خاموش دے رہیے وزیر، بے ضمیر بے ضمیر، خاموش دے رہیے وزیر، بے ضمیر بے ضمیر، جاری کر دو، جاری کر دو، نوٹیفیکیشن جاری کر دو، سنگھ نے سٹیج پر استاد کو بند کرو، سنگھ نے سٹیج پر استاد کو بند کرو، این ٹی ایس سٹیج پر استاد کو بند کرو، استاد کہا زندہ باد، استاد کہا زندہ باد، بیٹے الف زندہ باد، بیٹے الف زندہ باد، بیٹے الف زندہ باد، بیٹے الف زندہ باد، استاد کہا